بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، نئی ویڈیو میں خوش آمدید خواتین و حضرات۔ اور یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ شہر قائد میں چوری ڈکیتی کی وارداتوں میں پھر اضافہ ہو گیا۔ آپ کو بتائیں کہ شہری سرعام لٹنے لگے، اور اب تو یہاں پر مکمل طور پر نچلا طبقہ بھی بہت ہی مشکل میں آ گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ فوڈ پانڈا کی ڈلیوری کے رائڈرز ہوں یا پھر ہوں کسی اور کمپنی کے ڈلیوری کے رائڈرز، اب تو چوروں ڈکیتوں نے بھی کسی بھی شخص کو نہیں چھوڑا۔ آپ کو دکھا رہے ہیں ویڈیو کے اندر، یہ منظر دیکھ کر انسان کا دل دہل جائے کہ ایک شخص جو کہ کسی گھر کے اندر سامان پہنچانے آیا اور اس کو دن دہاڑے دو افراد نے سر عام لوٹ لیا۔ خواتین و حضرات، کراچی شہر کی پولیس کہاں پر ہے اور ایسے لوگوں کو کب تک بے لگام چھوڑا جائے گا جو کہ شہریوں کو پریشان کرتے رہیں گے اور شہریوں کی نیندیں بھی حرام کرتے رہیں گے۔ خواتین و حضرات، اس ویڈیو کو دیکھ کر شیئر بھی کیجیے، ویڈیو کو لائک بھی کیجیے تاکہ ایسے تمام تر لوگوں کو جلد از جلد گرفت کی لایا جا سکے جو کہ لوگوں کو ان کا پیسہ لوٹتے ہیں، ان کا مال لوٹ رہے ہیں اور شہر میں مکمل طور پر یہاں پر جرائم کی تعداد میں بھی اضافہ کرنے کی بنیاد بن رہے ہیں۔ ملیں گے آپ سے نئی اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔